السلام علیکم، میں آپ لوگوں کو کچھ دکھانا چاہ رہا ہوں. ابھی 6:41 ہو رہے ہیں صبح کے. میں کسی کام سے آیا تھا نادرا میگا سینٹر ناظم آباد میں. تو واپسی پہ جب میں یہاں سے واپس ہو رہا ہوں تو یہ ذرا لائن دیکھیے آپ نا، یہ ذرا لائن دیکھیے. یہ لوگ جو ہیں پانی کی لائن کے لیے کھڑے ہوئے ہیں، یہ پانی کا ٹینکر لینے کے لیے کھڑے ہوئے ہیں. اور یہ اتنی بڑی لائن ہے، یہ لوگ 1000 روپے میں، ابھی میری ایک بندے سے بات ہوئی ہے، وہ کہہ رہا ہے کہ 1000 روپے میں ہم ٹینکر پرچیز کرنے کے لیے کھڑے ہوئے ہیں اتنی لمبی لائن لگا کے. یہ ایک ہائیڈرنٹ ہے پانی کا، یہاں پہ ناظم آباد سے واپس آتے ہوئے. ایکچوئل مجھے پتہ نہیں ہے کون سا ایریا ہے یہ آپ دیکھیں، سخی حسن ہائیڈرنٹ ہے، سخی حسن کا ایریا ہے یہ. تو یہ لوگوں کی حالت یہ دیکھیں آپ، یہ صبح صبح اپنے کام وام چھوڑ کے اپنے کوئی کسی کو نوکری پہ جانا ہوگا، کسی کو کسی کی دکان ہوگی، کسی کا کوئی کام ہوگا، وہ سب کو چھوڑ چھاڑ کے یہ لوگ کھڑے ہوئے ہیں. اور اس وقت یہ حالت ہے یہاں پہ، یہ ہائیڈرنٹ ہے، ٹھیک ہے، یہ دیکھیں. اور یہ پرچی لے کے یہاں سے جائیں گے تو پھر پتہ نہیں کتنے بجے ان کے پاس پانی آئے گا، اتنی بڑی لمبی یہ لائن لگی ہوئی ہے. اب اگر 2018 میں یہ حال ہے تو 2023 تک کیا حال ہوگا. اب تو مودی ڈیم بنا رہا ہے، جو کچھ کر رہا ہے، لیکن یہاں پہ تو مجھے یہ لگ رہا ہے کہ 5 سال کیا، یہ تو ابھی ہر گلی ہر محلے میں ہر جگہ یہی حال ہوگا آج سے کچھ سال ڈیڑھ سال بعد. اگر یہاں پہ اتنی بڑی بڑی لائن لگیں گی ہائیڈرنٹ کے لیے، ایک ایک جگہ کے لیے، تو آپ بھی دیکھیں، اس کو شیئر کریں جتنا ہو سکتا ہے، کیونکہ ہم تو یہی کر سکتے ہیں جہاں تک ہم کر سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ اگر ہمارے بس میں کچھ ہو تو ہم وہ بھی کرتے ہیں. لیکن تھینک یو، اللہ حافظ.